شہر میں آوارہ کتوں کے بہتاب کئی چھوٹے بڑے زخمی ہو چکے، لیکن ہسپتال میں ویکسین تک دستیاب نہیں۔ مزید دیکھتے ہیں اشرف علی بھٹی کی اس رپورٹ میں۔ یکت پور شہر میں آوارہ کتوں کے بہتاب، چھوٹے بڑے زخمی ہو چکے لیکن ہسپتالوں میں ویکسین تک موجود نہیں۔ یکت پور شہر میں آوارہ کتوں کی بھرمار شہروں کو گلی محلوں میں ٹولیوں کی شکل میں دن دناتے پھرنے لگے۔ لوگوں نے پیدل چلنا چھوڑ دیا۔ اسکول جانے والے طلبہ و طالبات خوف میں مبتلا ہو کر اسکول جانے سے منہ موڑنے لگے، لیکن پہلے درجن بھر چھوٹے بڑے افراد آوارہ کتوں کا شکار ہو کر تو جان سے چلے گئے یا زخمی ہو گئے، لیکن ہسپتالوں میں ویکسین تک دستیاب نہیں۔ کتوں کو زخمی افراد دور دراز کے ہسپتالوں میں جا کر ویکسین کرانے پر مجبور۔ شہریوں نے راز نیوز کے توسط سے تبدیلی سرکار سے مطالبہ کیا ہے کہ آوارہ کتوں کو تلف کر کے ہسپتالوں میں ویکسین مہیا کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اشرف علی بھٹی، راز نیوز، لیاقت پور۔